السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تشريف دنيا بخير الورى، حق باطل وهام لزمن. لا تشريف دنيا بخير الورى، حق باطل وهام لزمن. كفر يتشرع چاند سے خوب تر ہے رخ مصطفیٰ، جن کو دیکھا تو یہ عائشہ نے کہا. چاند سے خوب تر ہے رخ مصطفیٰ، جن کو دیکھا تو یہ عائشہ نے کہا. پھیکی پھیکی سی لگتی پھیکی پھیکی سی لگتی تھی اس کی ضیا. چاند جب تک رہا آمنے سامنے، لائے تشریف دنیا میں خیر الورا، حق باطل ہوا آمنے سامنے. ایک دن دست بوجھل سے کم کری نے کہا. وصف شاہی دام نے سامنے، لائے تشریف دنیا میں خیر الورا، حق باطل ہوا آمنے سامنے. آمنے سامنے کفر نے چاند شب ہو گیا، دیکھتے دیکھتے چاند شب ہو گیا. جب نبی نے کہا آمنے سامنے، لائے تشریف دنیا میں خیر الورا، حق باطل. قتل کا جب عمر نے ارادہ کیا، جذبہ گھر لے گیا. قتل کا جب عمر نے ارادہ کیا، جذبہ شوق ارقم کے گھر لے گیا. دیکھتے ہی جمال رخ مصطفیٰ، دیکھتے ہی جمال رخ مصطفیٰ. دل سے کلمہ پڑھا آمنے سامنے، لا